बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन कराम, आज का दिन खबरों से भरपूर दिन है। आज के दिन काजी साहब ठुस हो गए हैं, निज़ाम नंगा हो गया है और इमरान खान आज फातेह करार पाए हैं। इस वक्त बहुत बड़ी खबरें सुप्रीम कोर्ट से हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है, लेकिन इससे भी बड़ी खबर यह है कि अब कहीं सरगोशी के अंदर इमरजेंसी की तैयारी का ऐलान किया जा रहा है, यानी कि उसके ऊपर बातें हो रही हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि जो फौज के सुप्रीम कमांडर हैं, यानी कि जनाब हमारे सदर ममलिकत, वो भी इसके ऊपर ऑन बोर्ड नजर आते हैं और वो भी तैयारी कर चुके हैं। इस तरह की खबरें कुछ डिस्कस हो रही हैं, इधर उधर से खबरें उड़ रही हैं। और तीसरी बात, इस वक्त वजारत दिफा के अंदर भी पुरअसरार गाड़ियां आ रही हैं, जा रही हैं, और जो कि रूटीन से काफी हटकर चीजें जो है ना वो नजर आ रही हैं। ये सब कुछ क्या चल रहा है? क्या वाकई इस बात में कोई हकीकत है? क्योंकि इसका दावा हफीजुल्लाह न्याजी साहब भी कर रहे हैं कि कोई जो है ना वो इमरजेंसी की बात हो रही है, पीसीओ जजेस की बात हो रही है, अदालतें बीच में आई तो उनको हटा दिया जाएगा, इसके ऊपर बात हो रही है। तो ये सारा मामला क्या है? आज की अदालती कार्रवाई और ये इमरजेंसी वाली, ये दो बड़ी खबरें, इनकी तफसीलात आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। आगे बढ़ने से पहले और तफसीलात बताने से पहले गुजारिश आपसे ये है कि अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को जो है ना वो फॉलो जरूर कर लें। अच्छा नाज़रीन किराम, एक एक करके आगे बढ़ते हैं। आज काजी साहब यानी कि काजी उल कज़ा साहब की अदालत के अंदर 3 मुख्तलिफ किस्म के केसेस को सुना गया है। जबरी गुमशुदगियों का केस इंपॉर्टेंट तरीन है और नाअहली का केस इंपॉर्टेंट तरीन है, यानी कि ये जो ताहयात नाअहली है इसके ऊपर भी बात हुई है। तो मैं 2-3 चीजें अहम तरीन है सबसे पहले जो है ना वो आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। आज काजी साहब की अदालत के अंदर सबसे पहले जबरी गुमशुदगियों का केस सुना गया। उसके अंदर काजी साहब ने आयरॉनिकली जो लोग इंसाफ लेने आए थे उन्होंने कहा कि आप इसे एक पार्टी के साथ जोड़ रहे हैं, ये किसी एक पार्टी की बात ना करें, ये जबरी गुमशुदगियों का मामला जो है वो जनरल मामला है। अब मेरा अदब के साथ काजी साहब से सवाल ये है कि जब एक पार्टी के लोग उठाए जा रहे हों, जब एक पार्टी के लोग अगवा हो रहे हों, जब एक पार्टी के लोगों से अगवा बराए बयान जो है ना वो दिलवाया जा रहा हो, तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उसमें कैसे शामिल करें? यानी कि आज हमने ये देखा है कि सबसे बड़ी अदालत के अंदर लोग बुग़्ज़ से भरे हुए नजर आए। आज सबसे बड़ी अदालत के अंदर लोग इमरान खान के खिलाफ कीना से जो है वो भरे हुए नजर आए। आज सबसे बड़ी अदालत के अंदर हमने ये देखा कि जो लोग हैं वो इमरान खान से शायद नफरत के अंदर जो है ना वो भरे हुए नजर आए। अच्छा ठीक है, फिर जनाब ये कहा गया कि जब जिक्र किया गया इमरान रियाज खान का और अरशद शरीफ का, तो काजी उल कज़ा ने पूछा ये कौन है, इमरान रियाज कौन है? तो उसके ऊपर बताया गया कि जनाब इमरान रियाज खान साहब जो है ना वो जर्नलिस्ट है। तो उन्होंने पूछा क्या अभी भी वो लापता हैं या वापस आ चुके हैं? तो उन्होंने कहा जी नहीं, वापस आ चुके हैं। तो उन्होंने कहा कि वो कोई अप्रोच वाले बंदे नहीं है, उनके लिए तो अदालतें खुली हुई हैं। आप मतीउल्लाह जान साहब का नाम क्यों नहीं लेते? आप असद साहब का नाम क्यों नहीं लेते? असद के साथ जो कुछ हुआ, मतीउल्लाह जान के साथ जो कुछ हुआ वो गलत है, नहीं होना चाहिए था। लेकिन बड़ी हैरानगी की बात है कि 5 घंटे हब्से बिजा में रहने वाला या 5 घंटे जिसको उठाया गया था, उसका नाम काजी साहब को पता है, उसके घर भी काजी साहब गए थे। लेकिन जो शख्स 5 महीने नाज़रीन किराम गायब रहा, काजी उल कज़ा उससे बिल्कुल बेखबर नजर आते हैं। यानी कि इससे ज्यादा और हंसने की बात, मजाक की बात क्या होगी कि अगर काजी साहब को यह नहीं पता कि इमरान रियाज कौन है, और अगर काजी साहब को यह नहीं पता कि अरशद शरीफ कौन है, और उन्हें यह जरूर पता है कि मतीउल्लाह जान कौन है, और उन्हें यह जरूर पता है कि असद कौन है। मेरा इन दोनों से कोई इख्तलाफ नहीं है। मैं सादा सा सवाल पूछता हूं कि कैसे ऐसा मुमकिन है कि आपको इमरान रियाज का पता ना हो या अरशद शरीफ का ना पता हो? बहरहाल आज इस मामले को लपेट दिया गया, इसके ऊपर सिर्फ यहां तक बात रखी गई कि आप कानून साजी करवाएं, ये करें, वो ना वो करें, और फिर आज मोहर लगा दी गई कि जो अगवा हो रहे हैं वो ठीक हो रहे हैं। यानी कि उन्होंने कहा कि आप अगर हीट को बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं तो आप किचन में क्यों हैं? ये तक आज नाज़रीन किराम काजी साहब से जितने ज्यादा एक्सपेक्टेशंस थी, माजरत के साथ वो उतना ही कम डिलीवर करते हुए नजर आ रहे हैं। और फिर दूसरी जानिब एक तरफ ये, और इसको शॉर्ट किया, मामला कल तक ले गए, और दूसरी तरफ नाज़रीन किराम डिस्कस किया ताहयात नाअहली वाला केस, एक ऐसा केस जिसके अंदर इलेक्शन एक्ट और सुप्रीम कोर्ट के फैसले का तजाद है।
تو اس میں قاضی صاحب جو ہے نا وہ یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ اگر تو آج قائد اعظم بھی ہوتے تو وہ بھی اس معیار پہ پورا نہ اترتے، یعنی کہ جہاں پہ جہانگیر ترین اور نواز شریف کا کیس سنا جا رہا تھا، اس میں جناب چیف جسٹس محترم قاضی صاحب جو ہیں وہ قائد اعظم کی مثال کو لے کر آ گئے، یعنی کہ ایک طرف جہاں پر ریلیف دینا مقصود ہے وہاں پر اننے واہ ریلیف دیا جا رہا ہے، اننے واہ ریلیف دیا جا رہا ہے، اور جہاں پہ ناظرین کرام جو ہے وہ ریلیف نہیں دینا ہے وہاں پر سن ہی نہیں رہے، اور وہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خاص جماعت کا کیس نہ بنائیے۔ بھائی خاص جماعت کے لوگ اگر اغوا ہو رہے ہیں تو خاص جماعت کی جو ہے نا وہ بات کی جائے گی نا، اس کے علاوہ تو اور کچھ نہیں بات کی جائے گی۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب پھر یہ بھی کہا کہ شیخ رشید کو معصوموں کی لسٹ میں شامل کر لیں۔ شیخ رشید کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور جو ظلم بیان کیا گیا نا، جس طرح سے ان کو تھپڑ مارے گئے، جس طرح سے ان کا گریبان پکڑا گیا، میرے خیال سے اس کے اوپر بات کرنی چاہیے، لیکن خیر قاضی صاحب ہیں، کیا کہا جا سکتا ہے۔ اچھا جناب، چلیں یہاں پہ آپ کو نواز شریف صاحب کو ریلیف ملتا ہوا جو ہے نا وہ نظر آئے گا، اور انصاف ہوتا ہوا بھی نظر آئے گا، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا۔ اچھا، دوسرا جو ایمرجنسی والا معاملہ ہے نا وہ ذرا سن لیجیے، دس از موسٹ امپورٹنٹ۔ کچھ دنوں سے یہ ایمرجنسی کی باتیں ہو رہی ہیں، الیکشنز کو ڈیلے کرنے کے لیے کچھ کردار سامنے آ رہے ہیں۔ ابھی حفیظ اللہ نیازی صاحب نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ ایمرجنسی معاشی ایمرجنسی لگانے کی تیاری ہو رہی ہے، اور یہ معاشی ایمرجنسی کس طرح سے لگائی جائے گی، اس کو وزیر اعظم صاحب پرپوز کریں گے، اور اس کے اوپر صدر مملکت جناب عارف علوی صاحب جو کہ تحریک انصاف کی جانب سے صدر پاکستان بنائے گئے، وہ اس کو انڈورس کرتے ہوئے نظر آئیں گے، شاید وہ اس کو انڈورس کر دیں، اور یہ ایمرجنسی جو ہے وہ آپ کو لگتی ہوئی نظر آئے گی۔ ٹھیک ہے، یہ میں نہیں کہتا اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن یہ بھی ایک آپشن کے طور پر کہا جا رہا ہے، استعمال ہو رہا ہے، اور اس کے اوپر یہ جو یعنی کہ اس کو جو رپورٹ کر رہے ہیں، کافی طرف سے باتیں ہوئیں، ہم پچھلے کافی دنوں سے سن رہے ہیں، لیکن حفیظ اللہ نیاز صاحب تو آپ کو پتہ ہی ہے کتنا وہ نواز شریف کے قریب ہیں، کتنا وہ نون لیگ کے قریب ہیں، تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ کھلے عام وہ بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ پھر اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر عدالتیں کیا کریں گی، یہ ایک سب سے امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ تو اس کا جواب بھی انہوں نے بتایا کہ عدالتیں اگر تو آنکھیں بند کر لیں گی تو دیٹس ریئلی نائس، دیٹس ریئلی گڈ، ادروائز کیا ہوگا، ادروائز یہ ہوگا کہ پھر ان ججز کو ہٹایا جائے گا اور اس کی جگہ پی سی او ججز آئیں گے، اور ان کی حلف برداری میں بھی یہی جناب محترم پرائم منسٹر صاحب اور یہی محترم جناب جو صدر مملکت صاحب ہیں وہ اپنا کردار ادا کریں گے۔ ناظرین کرام، اس حد تک جو ہے نا وہ باتیں کی جا رہی ہیں، اور اس حد تک جو ہے نا وہ چیزوں کو ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے کہ کچھ چیز ہو، لیکن آپ ایک منٹ کے لیے سوچ کے دیکھیے کہ جس طرح سے جو چیزیں ہم سوچ رہے تھے، کیا اس سے الٹ چیزیں نہیں ہوئی؟ کیا عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے لیے بغض کا استعمال نہیں ہو رہا؟ کیا عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے لیے نون لیگ کی ترجمانی نہیں ہو رہی ہے؟ ہم نے بڑی بڑی اہم پوسٹوں کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کو دیکھا، اور پھر وزارت دفاع کے اندر آج سنا ہے کہ کچھ اس طرح سے ہوا، پہلے سیکٹری جو ہے نا وہ داخلہ الیکشن کمیشن آفس آئے، پھر ڈی جی آئی بی آئے، پھر سیکرٹری الیکشن کمیشن، اور یہ سارے لوگ جو ہے وہ وزارت دفاع میں گئے۔ اب سوال یہ ہے، اب یہاں پر یہ کہا جا رہی 2,72,000 زائد اہلکاروں کی کمی ہے سیکیورٹی کے لیے، تو کہیں اس بارے میں تو کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی ہے، کہیں جو مولانا فضل الرحمان کہہ رہے تھے اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا ارادہ ہے، کہیں اس کے اوپر تو کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، یہ بھی ناظرین کرام اس کے اوپر جو ہے نا آج ڈسکس ہو رہا ہے۔ اور پھر چیری آن دا ٹاپ سن لیجئے، چیری آن دا ٹاپ جناب جو ہمارے محترم پرائم منسٹر ہیں، ہی از اسپٹنگ فائر، وہ کبھی کہتے ہیں کہ پنجابی کتے اور خرگوش کا قتل جائز قانون سازی کروا لیتے ہیں بلوچستان میں، کبھی وہ یہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کبھی ناظرین کرام وہ اور عجیب باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جیسے کہ وہ یہ آج انہوں نے جو ہے نا وہ فیض کی اماں، قاسم کے ابا، یہ ذکر کر رہے ہیں۔ تو اس وقت جو مجھے یہ یاد ہے، یہی پرائم منسٹر جناب جو آج پرائم منسٹر ہیں، ویسے تو ان کو پرائم منسٹر نہیں کہنا چاہیے، انہیں کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کہنا چاہیے، لیکن یہ خود اپنے آپ کو پرائم منسٹر انٹروڈیوس کرواتے ہیں، کرسی کا نشہ چڑھا ہوا ہے نا، چلیں کوئی بات نہیں ہے۔ تو میں نے ان کو عمران خان سے سیلفیاں لیتے ہوئے دیکھا ہے، آج انہیں قاسم کا ابا، فیض کی اماں، اینڈ ہی از ویری اوور کانفیڈنٹ بائی دا وے، آئی ڈونٹ نو، کاکڑ صاحب جو ہے نا وہ بہت ہی اوور کانفیڈنٹ ہیں، میرے خیال سے ان کے اوپر کی گئی جو انویسٹمنٹ ہے وہ برباد جائے گی، یہ مزید نام برباد کر رہے ہیں ہر چیز کا، تو وہ یہ چیزیں کر رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، ہر جگہ پر آپ دیکھیں گے تو آپ کو عمران خان کے بغض سے بھرے ہوئے لوگ نظر آ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں عدالت کے اندر کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھیں نگران حکومت کیا کر رہی ہے، اور یہ چیزیں بالکل بھی جو ہے وہ رائٹ ڈائریکشن میں جاتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔
वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।